बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, सऊदी अरब ने भारत को तारीखी झटका दे दिया। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान इस्लामी दुनिया के मजबूत तरीन और अहम लीडर बनकर सामने आ गए। कैसे सऊदी अरब ने अक़वाम मुत्तहिदा में भारत पर बिजलियाँ गिरा दी। सलामती कौंसिल के गैर मुस्तकिल रुकनीत के मामले पर अरब ममालिक ने भारत पर बड़ा वार कर दिया। भारत का जश्न गम में तब्दील। उम्मत मुसलमा के हर दिल अजीज लीडर तैयब उर्दगान नरेंद्र मोदी को तारीखी सरप्राइज देने पर खुश। भारत के दोस्त समझे जाने वाले सऊदी अरब ने मोदी के 14 तबक रोशन कर दिए। मोदी सरकार की रही सही उम्मीदों पर मोहम्मद बिन सलमान ने पानी फेर दिया। भारत एक और मैदान में शिकस्त खा गया। एक बार फिर चीन ने पाकिस्तान से दोस्ती का हक अदा कर दिया। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि दुनिया के अहम तरीन प्लेटफॉर्म अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के मुकाबले में 57 इस्लामी ममालिक ने किस इस्लामी मुल्क की इस मैदान में एंट्री करवा दी है। कैसे अरब की बहादुर शहजादी हिंद अल कासमी एक बार फिर सब पर बाजी ले गईं। नाज़रीन अकराम, सऊदी अरब के वली अहद ने भारतीय वज़ीर आज़म को बड़ा झटका दे दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के मद्दे मुकाबिल अहम इस्लामी ममालिक को लाने का मंसूबा बना लिया। सऊदी वली अहद ने एक ऐसा काम कर डाला कि जो भारत पर कहर बनकर साबित हुआ है। भारत में इस वक्त हू का आलम है और माजी में सऊदी अरब जो भारत को अपना करीबी दोस्त करार देता था, अब इंतहा पसंदों के खिलाफ अरब ममालिक में ग्रैंड क्लीन अप के बाद मोदी सरकार को नई मुसीबत में डाल चुका है। सऊदी अरब के फैसले से मोदी दंग रह गया। 2 साल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के गैर मुस्तकिल रुकन के लिए सऊदी अरब ने अक़वाम मुत्तहिदा अरब अमारात की राह हमवार करना शुरू कर दी है। कौन कौन से अहम तरीन ममालिक ने सऊदी अरब की हिमायत का ऐलान किया, इसके बारे में जानकर आप भी खुश हो जाएंगे। मोदी को सबक सिखाने के लिए इस्लामी ममालिक ने एक बार फिर इत्तेहाद बना लिया है। नाज़रीन अकराम, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अरकान की मजमूई तादाद 15 हैं। उनमें से 5 ममालिक को मुस्तकिल रुकन का दर्जा हासिल है और वो रूस, फ्रांस, चीन, अमेरिका और बरतानिया हैं। हैरान कुन बात यह है कि कोई भी एक इस्लामी मुल्क अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन नहीं है। 10 अरकान कौंसिल के गैर मुस्तकिल रुकन होने का दर्जा रखते हैं। दुनिया भर से ताल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ ममालिक का 2-2 साल के लिए इंतखाब किया जाता है। मुस्तकिल रुकन का दर्जा रखने वाले ममालिक को कोई अहम फैसला करने और रोकने या मुस्तरद करने के लिए वोट का हक हासिल होता है। मुस्तरद करने के इस हक को इन बड़े ममालिक ने बुरी तरह मजरूह किया है और ये अहम तरीन ताकतों का आला कार बन चुके हैं। रूस ने 130 बार, फ्रांस ने 18 बार, अमेरिका ने 82, बरतानिया ने 32 मरतबा, जबकि चीन ने ज़िम्मेदार मुल्क होने की हैसियत से इस हक को 6 बार इस्तेमाल किया है। 2 अहम तरीन ममालिक अमेरिका और रूस ने इस हक को गैर संजीदा रवैये के तहत बार बार इस्तेमाल किया। इन्हीं बड़े ममालिक के गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से मसला फ़लस्तीन और कश्मीर आज तक हल नहीं हो सके, बल्कि उनके मसाइल में इजाफे का ग्राफ मुसलसल ऊपर की तरफ जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में तीसरी दुनिया, ख़ास तौर पर इस्लामी ममालिक के किसी भी मुल्क के पास मुस्तकिल रुकनीत नहीं है। नाज़रीन अकराम, मोदी सरकार और उसके दोस्त ममालिक भारत को सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन बनाने के लिए कोशिश करते रहे, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली कामयाब सफारतकारी ने भारत को ये सीट अपने नाम करने में कामयाबी हासिल नहीं करने दी। पाकिस्तान पूरी शिद्दत और ताकत के साथ पूरी दुनिया के सामने भारत के मकरूह चेहरे को बेनकाब करने में मसरूफ़ अमल है। इसी वजह से भारत को सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन बनने में नाकामी की धूल चाटना पड़ी। माजी के हवाले से बात की जाए तो सऊदी अरब ने हर मैदान में भारत की हिमायत की, लेकिन अब मोदी सरकार के इंतहा पसंदाना करतूतों की वजह से सूरत हाल मुकम्मल तौर पर बदल चुकी है। सऊदी अरब ने भारत को शिकस्त का मज़ा चखाने के लिए ये तारीखी कदम उठाया है। भारत हाल ही में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की गैर मुस्तकिल रुकन मुंतखब हो चुका है। ताहम वो मुस्तकिल रुकन बनने के ख्वाब देख रहा था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका और मोदी की सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। पाकिस्तान की वजारत खारजा का इस मामले में कहना था कि भारत अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का 7 बार गैर मुस्तकिल रुकन रह चुका है
اور اس کے دوبارہ رکن منتخب ہو جانے سے کوئی بڑی آفت نہیں آئے گی۔ پاکستان بھی 7 مرتبہ سلامتی کونسل کی غیر مستقل رکنیت حاصل کر چکا ہے۔ پاکستان نے بھرپور طریقے سے ڈپلومیسی شروع کر دی ہے اور اگلی دفعہ بھارت کے لیے زیادہ مسائل موجود ہوں گے۔ سعودی عرب کا بھارت کو غیر مستقل رکن بنانے میں اہم کردار تھا۔ ناظرین اکرام، عرب کی بہادر شہزادی ہند القاسمی جو مسلمانوں کا درد رکھتی ہیں، انہوں نے بھارت کی جانب سے مسلمانوں کے خلاف کیے گئے اقدامات کے حوالے سے دنیا بھر میں بھرپور انداز میں آواز اٹھائی، لیکن صد افسوس کہ عرب حکمرانوں پر مسلمانوں کی حالت زار کا کوئی خاص اثر دیکھنے کو نہیں ملا۔ جب مودی کے حواریوں کی جانب سے ان کی خواتین کے خلاف نازیبا زبان کا استعمال کیا گیا تو تب ان حکمرانوں پر بھارت کا اصل چہرہ اچھی طرح عیاں ہوا۔ حال ہی میں متحدہ عرب امارات کو سلامتی کونسل کا رکن بنانے کے لیے سعودی عرب کی جانب سے جس حمایت کا اعلان کیا گیا ہے وہ مودی کی انہی انتہا پسندانہ پالیسیوں کا شاخسانہ ہے۔ ناظرین اکرام، امت مسلمہ کے عظیم قائد طیب اردگان کی جانب سے سعودی عرب کے اس اقدام پر خوشی کا اظہار کیا گیا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ تمام اسلامی ممالک کو اپنی آنکھوں کو کھول لینا چاہیے۔ سعودی عرب کی جانب سے کیا جانے والا یہ اقدام پوری اسلامی دنیا کے شہریوں کے حقوق کے لیے مؤثر ثابت ہوگا، عالمی سطح پر کوئی بڑا جنگی محاذ ہو یا پھر اقوام متحدہ کے معاملات۔ ترکی نے ہر وقت پاکستان کا ساتھ دیا اور مسلمانوں کے بدترین دشمن کو اس کی اپنی اصل اوقات یاد دلائی۔ گزشتہ چند سالوں میں ترکی کی کمال سفارتکاری کی وجہ سے جنرل اسمبلی نے 1 سال کے لیے ترکی کے سفیر کو صدر کے طور پر منتخب کیا ہے، جو کہ ترکی اس کو ایک تاریخی کامیابی کے طور پر دیکھتا ہے۔ بھارت نے نہ صرف اس فیصلے کی مخالفت کی بلکہ احتجاج کیا۔ بھارت کی جانب سے خوب پروپیگنڈا کیا گیا، لیکن جب بھارت نے دیکھا کہ اس کی اب دال نہیں گلنے والی تو اسے مجبوراً خاموش رہنا پڑا۔ بھارتی میڈیا یہ شور مچانے کی کوشش کر رہا تھا کہ وادی کشمیر کا سٹیٹس تبدیل ہونے سے بھارت کی رکنیت اہم ہو جائے گی اور بھارت کشمیر سے متعلق اقوام متحدہ میں رائے عامہ کو مکمل تبدیل کر کے رکھ دے گا۔ بھارت اپنے ارادوں سے یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ مقبوضہ وادی میں غنڈہ گردی دکھانے کے بعد وہ خطے میں اپنی چودراہت قائم کر لے گا اور پوری دنیا میں اس کی بلے بلے ہو جائے گی۔ لیکن اسلامی ممالک میں سے مضبوط ملک کا درجہ رکھنے والے ترکی کو صدارت ملنے کے بعد ایسا ہوتا نظر نہیں آیا تو پھر اس نے ترکی کے خلاف زہر اگلنا شروع کر دیا۔ اگر اب بھارت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں غلطی سے بھی کوئی ایسی حرکت کرنے کی کوشش کرتا ہے تو چین اسے اپنی طاقت سے ویٹو کر دے گا۔ مسلم ممالک کے لیے یہ بات اطمینان کا باعث ہے کہ اگر سلامتی کونسل میں 5 مستقل ممالک میں کوئی ایک بھی مسلم ملک شامل نہیں ہے، لیکن چین کی موجودگی کی وجہ سے مسلم ممالک کے خلاف کوئی قرارداد جلدی سے پاس نہیں ہو سکے گی۔ ناظرین اکرام، UAE 2022 اور 2023 کے لیے سلامتی کونسل کی غیر مستقل سیٹ کا امیدوار بن چکا ہے۔ اقوام متحدہ میں سعودی عرب کے نائب مستقل مندوب خالد بن محمد نے ایشیا بحر الکاہل گروپ کے ورچوئل اجلاس میں UAE کی حمایت کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب اور UAE دنیا میں امن و سلامتی کے قیام کے لیے ایک ہی جیسے ویژن کے حامل ہیں۔ UAE نے بین الاقوامی تعاون، امن اور سلامتی اور پائیدار ترقی سے متعلق بہت سے ایشوز ایشوز کو ٹیکل کیا ہے۔ سعودی نائب مندوب نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا کہ UAE نے مشرق وسطی اور دنیا بھر میں پائیدار امن کے قیام کے لیے اقوام متحدہ اور بین الاقوامی شراکت داروں کے ساتھ قریبی تعاون کیا ہے۔ خاص طور پر انتہا پسند ملکوں کی جانب سے مسلمانوں پر کیے جانے والے تشدد اور بربریت کے خلاف متحدہ عرب امارات نے مؤثر طریقے سے آواز اٹھائی۔ اس لیے سعودی عرب اہم سمجھتا ہے کہ اسے متحدہ عرب امارات کی حمایت کرنی چاہیے۔ انہوں نے دوسرے ممالک پر زور دیتے ہوئے کہا کہ وہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی غیر مستقل رکنیت کے لیے UAE کی حمایت کریں۔ سعودی عرب نے یہ قدم بہت ہی سوچ سمجھ کر اٹھایا ہے اور باقی رکن ممالک سے اسی امید کی توقع کی جاتی ہے کہ وہ سعودی عرب کے اس فیصلے کی حمایت کریں گے۔ ناظرین اکرام، جہاں ایک طرف اس طرح کے اسلامی اتحاد کی امید کی جا رہی ہے، وہیں دوسری جانب عرب لیگ کے سابق سیکرٹری جنرل عمر موسیٰ نے عرب ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ ترکی اور ایران کی عرب ملکوں میں مداخلت روکنے کے لیے اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ العربیہ ٹی وی چینل کو دیے گئے انٹرویو میں عمر موسیٰ نے کہا کہ ترکی لیبیا کی قومی وفاق حکومت کو اسلحہ سپلائی کر کے سلامتی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی کا مرتکب ہو رہا ہے۔
ان کا کہنا تھا کہ لیبیا کو ترکی کی جانب سے اسلحے کی سپلائی نہ صرف لیبیا کی سلامتی بلکہ مصر، تیونس، الجزائر، چاڈ اور نائجر جیسے ممالک کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ ایک سوال کے جواب میں عمر بن موسیٰ کا کہنا تھا کہ ترکی کی مدد سے داعش اور النصرہ فرنٹ کے ہزاروں جنگجو بحیرہ روم سے اسلحہ سمیت گزر کر لیبیا پہنچ رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ لیبیا میں ترکی ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت مداخلت کر رہا ہے۔ عرب لیگ کے سابق سیکرٹری جنرل نے کہا کہ عرب ممالک کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرتے ہوئے خطے میں ترکی اور ایران کی مداخلت کی روک تھام کے لیے متحد ہونا ہوگا۔